बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे स्पेनिश वर्ब, वो वर्ब जो हम अक्सर औकात स्पेनिश बोलने में इस्तेमाल किए जाते हैं। सल्तार, जंप लगाना, छलांग लगाना। सल्तार, जंप लगाना, छलांग लगाना। एस्क्रिवीर, लिखना। एस्क्रिवीर, लिखना, जिसे इंग्लिश में कहते हैं राइटिंग। व्याहर, व्याहर, सफ़र करना। व्याहर, सफ़र करना। एस्कुचार, सुनना। एस्कुचार, सुनना। यामर, बुलाना, कॉल करना। यामर, बुलाना, कॉल करना। अप्रेंदर, सीखना। अप्रेंदर, सीखना। सल्तार, जंप लगाना, छलांग लगाना। एस्क्रिवेर, लिखना। व्याहर, सफ़र करना। एस्कुचार, सुनना। यामर, बुलाना, कॉल करना। यामर, बुलाना, कॉल करना। अप्रेंदर, सीखना। अप्रेंदर, सीखना। टू लर्न, इंग्लिश में कहते हैं टू लर्न, अप्रेंदर। कोमेर, खाना। कोमेर, खाना। बेवर, पीना। बेवर, पीना, पानी पीना, जूस पीना, या कोई भी चीज़ पीने वाली हो उसे हम कहते हैं बेवर, पीना। दोरमीर, सोना। दोरमीर, सोना, नींद करना। हावलर, बात करना, बोलना। हावलर, बात करना, बोलना। पेंसार, सोचना। पेंसार, सोचना। टू थिंक। मिरार, देखना। मिरार, देखना। कोमेर, खाना। बेवर, पीना। दोरमीर, सोना। हावलर, बात करना। पेंसार, सोचना। मिरार, देखना। पेंसार, सोचना, मिरार, देखना। टू लुक या टू वॉच, इंग्लिश में कहते हैं मिरार, देखने को, टू लुक या टू वॉच। पेंसार, सोचना, टू थिंक। मिरार, देखना, टू लुक या टू वॉच। लीर, पढ़ना। लीर, पढ़ना। औजार, इस्तेमाल करना, इस्तेमाल में लाना। औजार, इस्तेमाल करना। येगार, आना, पहुंचना। येगार, आना, पहुंचना। वीवीर, जीना। वीवीर, जीना। मोरीर, मरना। मोरीर, मरना। अयुदार, मदद करना, टू हेल्प। अयुदार, मदद करना। लीर, पढ़ना। औजार, इस्तेमाल करना। येगार, आना, पहुंचना। वीवीर, जीना। वीवीर, जीना। मोरीर, मरना। मोरीर, मरना। अयुदार, मदद करना। अयुदार, मदद करना, से इंग्लिश में कहते हैं टू हेल्प। टू हेल्प, मदद करना। अयुदार। मोरीर, मरना। टू डाई, इंग्लिश में कहेंगे टू डाई। अयुदार, मदद करना, टू हेल्प। गोश्तार, पसंद करना। गोश्तार, पसंद करना। बेजार, बोसा देना। बेजार, बोसा देना। टू किस, इंग्लिश में कहते हैं टू किस। बेजार। ओदियार, नफ़रत करना। ओदियार, नफ़रत करना, टू हेट। ओदियार। आबरीर, खोलना। आबरीर, खोलना, टू ओपन। सोनियार, ख्वाब देखना। सोनियार, ख्वाब देखना। अयुदार, मदद करना। सोनियार, ख्वाब देखना। अयुदार, मदद करना। गोश्तार, पसंद करना। गोश्तार, पसंद करना। बेसार, बोसा देना। ओदियार, नफ़रत करना। आबरीर, खोलना। सोनियार, ख्वाब देखना। सोनियार, ख्वाब देखना, जिसे इंग्लिश में ड्रीम कहते हैं, टू ड्रीम, ख्वाब देखना। अयुदार, मदद करना, टू हेल्प। टू हेल्प, अयुदार, मदद करना। सेगवीर, पैरवी करना। सेगवीर, पैरवी करना, टू फॉलो, इंग्लिश में कहते हैं टू फॉलो। सेगवीर, पैरवी करना, पीछे चलना, पीछे आना। पोनेर, रखना। पोनेर, रखना। क्वेदार, रखना, ठहरना। रहना, ठहरना। क्वेदार, रहना, ठहरना।
وولویر واپس کرنا، وولویر واپس کرنا ٹو ریٹرن، میرار دیکھنا، میرار دیکھنا، ٹی وی دیکھنا، میچ دیکھنا، میرار، ایستار ہونا عارضی طور پر، ایستار ہونا عارضی طور پر، سیگویر پیروی کرنا، پیچھے چلنا، پونیر رکھنا، کویدار ٹھہرنا رکنا، کویدار ٹھہرنا رکنا، وولویر واپس کرنا ٹو ریٹرن۔ اگر کوئی چیز آپ نے کسی سے لی ہوئی ہے تو وہ واپس کرنے گے تو ہم اسے کہیں گے وولویر۔ میرار دیکھنا، میرار دیکھنا، ایستار ہونا عارضی طور پر، ایستار ہونا عارضی طور پر، تنیر رکھنا، پاس ہونا، تنیر رکھنا، پاس ہونا، گھر میں کتا بلی رکھنا یا کچھ چیز رکھنا، تنیر، حاصر کرنا، بنانا، حاصر کرنا، بنانا، ساویر جاننا، ساویر جاننا، کویرر جانا، محبت کرنا، کویرر جانا، محبت کرنا، دار دینا، دار دینا، پیسے دینا، رقم دینا، ادھار دینا، دار، ویر دیکھنا، ویر دیکھنا، تنیر رکھنا، پاس ہونا، حاصر کرنا، بنانا، ساویر جاننا، کویرر جانا، محبت کرنا، دار دینا، ویر دیکھنا، دار دینا، ویر دیکھنا، خوگار کھیلنا، خوگار کھیلنا ٹو پلے، تراوخار کام کرنا، تراوخار کام کرنا، اسے انگلش میں ٹو ورک کہتے ہیں، تراوخار کام کرنا، کوچینار پکانا، کوچینار پکانا، کندوسر گاڑی چلانا، کندوسر گاڑی چلانا، گریتار چیخنا چلانا، گریتار چیخنا چلانا، کوریخیر درست کرنا، صحیح کرنا، کوریخیر درست کرنا، صحیح کرنا، کسی غلطی کو درست کرنا، کسی مسٹیک کو درست کرنا، خوگار کھیلنا، تراوخار کام کرنا، کوچینار پکانا، کندوسر گاڑی چلانا، کندوسر گاڑی چلانا، گریتار چیخنا چلانا، کوریخیر درست کرنا، کوریخیر درست کرنا ٹو کریکٹ، کورتار کاٹنا، کورتار کاٹنا، سبزی کاٹنا، کاغذ کاٹنا، کپڑا کاٹنا، کورتار، لوار دھونا، لوار دھونا، کپڑے دھونا، برتن دھونا، لوار، تومار لینا، تومار لینا، اسپیرار انتظار کرنا، اسپیرار انتظار کرنا، نیسیسیتا ضرورت پڑنا، ضرورت ہونا، نیسیسیتار، پریپارار تیار کرنا، پریپارار تیار کرنا، کورتار کاٹنا، لوار دھونا، تومار لینا، اسپیرار انتظار کرنا، نیسیسیتا ضرورت ہونا، پریپارار تیار کرنا، نیسیسیتار ضرورت ہونا، پریپارار تیار کرنا، وائلار رقص کرنا ٹو ڈانس، وائلار ڈانس کرنا، رقص کرنا، ناچنا، امار محبت کرنا، امار محبت کرنا، دیسیار وش کرنا، دیسیار وش کرنا، کونوسیر جاننا، کونوسیر جاننا، اسیپتار قبول کرنا، اسیپتار قبول کرنا ٹو ایکسیپٹ، ریچازار رد کرنا ٹو ریجیکٹ، ریچازار، وائلار رقص کرنا، ناچنا، امار محبت کرنا، دیسیار وش کرنا، کونوسیر جاننا، اسیپتار قبول کرنا، ریچازار رد کرنا، اسپیرار انتظار کرنا، اسپیرار انتظار کرنا ٹو ویٹ، پیردر کھونا ضائع کرنا، پیردر کھونا ضائع کرنا، ریکوردار یاد کرنا، ریکوردار یاد کرنا، اولویدار بھول جانا، اولویدار بھول جانا ٹو فارگیٹ،
پسار گزرنا گزارنا، پسار گزرنا گزارنا۔ کمبیار تبدیل کرنا چینج کرنا، کمبیار تبدیل کرنا چینج کرنا۔ اسپرار انتظار کرنا، پیر دیر کھونا ضائع کرنا، ریکوردار یاد کرنا، اولویدار بھول جانا۔ پسار گزرنا یا گزارنا، کمبیار تبدیل کرنا چینج کرنا، کمبیار تبدیل کرنا یا چینج کرنا۔ دوستو آج کے لیسن کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو کے بارے میں اگر کسی قسم کی کوئی رائے ہے، کوئی تجویز ہے، کوئی مشورہ ہے تو آپ اس کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت۔ اللہ حافظ، ادیوس۔